नाज़रीन, आप रेड लाइन इस्लामाबाद स्टूडियो से देख रहे हैं। पार्लिमान, कौमी असम्बली, सेनेट समेत मुल्क के सियासी जज्बात की अक्कासी करती है, लोगों की नुमाइंदगी भी करती है, लेकिन जब हर वक्त यहाँ पर हंगामे होते रहें और इल्ज़ामात धरे जाते रहें और एक दूसरे को धक्के मारे जाएं, गालम गलोच हो, किसी किस्म का कोई भी बिल पास हो उसकी सेहत पर बहस ना हो बल्कि पास होने पर या ना पास होने के ऊपर हंगामा हो, तो फिर लोग ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि जमहूरियत के पांव मजबूत हो रहे हैं या खुद से अपने आप को घुटनों से काट रही है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में आज हम पार्लिमान में होने वाले हंगामे पर बात करेंगे, यहाँ से जो बिल पास हुए उनकी सेहत पर भी बात करेंगे, उसकी इम्प्लीकेशन पर बात करेंगे। हमारे पास डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से मौजूद हैं, उनका शुक्रिया। हमारे पास हाफिज़ अब्दुल्ला साहब जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से, उनका भी शुक्रिया। नई रैली जिन्होंने इन तमाम हंगामे को कवर किया और इससे पहले भी पार्लियामान को कवर करती रही हैं, नुमाइंदा समा टीवी, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब तहरीक इंसाफ की तरफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इसी प्रोग्राम में नाज़रीन एक और हिस्से में आखिर में हम अमरीकी दंगल पर भी बात करेंगे, वहाँ से अनवर इकबाल हमें ज्वाइन कर रहे होंगे। अमेरिका की तारीख में इतना टाइट इलेक्शन नहीं हुआ, ऐसा इलेक्शन है कि बड़े बड़े पंडित भी इसके बारे में कोई फोरकास्ट नहीं कर रहे। आप समझे कि 7 रियासतें हैं जिन्होंने फैसला करना है, बाकी रियासतें बिल्कुल नेक एंड नेक हैं। 48, 48, 48, 49, 51, 49 ये वहाँ पर सिनेरियो बना हुआ है। ट्रंप का ख्याल है कि अगर उसके साथ उसकी डीप स्टेट ने हाथ नहीं किया तो वह मैदान मार लेगा। इसके ऊपर अनवर इकबाल से बात करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो डॉक्टर साहब, ये हंगामा जो है आपके बिलों की वजह से है, तो आप इस तरह के बिल यकदम क्यों लाते हैं? बिस्मिल्लाह, पहले डिस्कस किया करें पार्लियामान के अंदर, लोगों को पता हो ताकि गुस्सा वहां से बाहर निकल आए। तलत साहब, जहाँ तक डिस्कशन का ताल्लुक है, ये तो अवान के अंदर नहीं, हमारी जो बामी पार्टियां हैं उनसे भी राब्ते और डिस्कशन जारी थी। बल्कि मैं ये कह रहा हूँ कि अवान के अंदर नहीं तो मीडिया पे डिस्कस हो रहा है पिछले महीने डेढ़ से। 34 जज पे डिस्कस नहीं, 34 नहीं, जजेस की तादाद में इजाफा। 34 ले हैं ना, तो आप अगर मैं कहता हूँ जी, मैंने तो 10 प्रोग्रामों में ये कहा है कि मैं ज़ाती हैसियत में ये कह रहा हूँ कि ये तादाद 50 होनी चाहिए। 50 क्यों नहीं चाहिए? इसलिए होनी चाहिए कि जो पेंडिंग केसेस पड़े हुए हैं, जो लोग, पाकिस्तान का आम शहरी जो रोल रहा है, उम्र कैद काट के घर चला जाता है, बाद में पता चलता है जी वो बरी हो गया है। सबसे असल मसला आम आदमी का लोअर कोर्ट्स में भी कर रहे हैं, लोअर कोर्ट्स के अंदर है, हाई कोर्ट्स में भी की है, जहाँ लाखों की तादाद में केसेस पेंडिंग है उसमें भी की है। लेकिन ये तादाद वो भी देखिए, आपने 26वीं तरमीम की, जो है आपने कौमा डिस्कस किया, JUI के साथ डिस्कस किया, ये बिल बड़े अहम है। लेकिन ये आपने कहा जी कि हाँ जी मीडिया पे डिस्कस हो रहा था, पार्लियामान कर रहा हूँ कि ये सारी चीजें पार्टी से डिस्कस भी की गई हैं और मीडिया पे डिस्कस होती रही है। कोई ऐसी बात नहीं थी कोई देयर वाज अ डार्क हॉर्स जो कोई आ गया एकदम और वो सारा, ये सारी जो है ये छानबीन, किसी ने हमसे इत्तफाक किया, किसी ने इत्तफाक नहीं किया। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक है ना कि बाद चैनल्स पे मैं देख रहा था आपके प्रोग्राम में आने से पहले कि जी जल्दी में पास किया गया। मैं चीफ विप, PTI की चीफ विप के पास गया, मैं उमर अयूब साहब लीडर ऑफ अपोजिशन के पास गया, मैं बैरिस्टर गौहर के पास गया, उनके चेयरमैन है, उनकी चेयर पर जाकर मैंने उनसे गुजारिश की कि एक दफ़ा इस बिल को ले होने दें, जो लॉ मिनिस्टर टेबल कर रहे थे बिल, उसके बाद आप बात करेंगे। ये बात मैं स्पीकर साहब को क्या पहले आपने डिस्कस करना था, पहले हंगामे को आपने प्रीएम्प्ट करना था, उनको पहले बताया कि आपसे नहीं करना, आप टेबल होने दें, उसके बाद आप बात करें, तकरीर करें, पूरा मौका आपको दिया जाएगा। उन्होंने जनाब वो बिल अभी आधा ले हुआ है असेंबली में, उन्होंने उसको फाड़ा, हवा में ला रहा, नारे मारने शुरू कर दिए। ये क्या है? आपने बिल, अगर आपको इख्तलाफ है उसका तरीका क्या है? एक दूसरे को मुक्के तो नहीं मार सकते ना। आप वो जो अमेंडमेंट्स हैं वो लेके आए, आप उस पर एतराज करें, फिर हम उसको, आपने बिल किस वक्त ये लेके आए, तरमीमी बिल जो है जितने, किस वक्त लेके आए? टाइम का तो अंदाजा होगा, तकरीबन 6:30 के करीब, 6:30 के करीब, और 10 बजे से पहले सेनेट से भी आपने पास करवा दिए। एंड यू आर टेलिंग मी कि जल्दी नहीं किए। मैं आपको अर्ज कर रहा हूं कि जब आपको असेंबली में माहौल इस तरह का बना दिया गया कि आपकी बात कोई सुन नहीं रहा, ठीक, तो दूसरों की बात कौन सुने? जहां पे नारे चल रहे हैं, बिल फाड़ के हवा में उड़ाए जा रहे हैं, जहाज उड़ाए जा रहे हैं। मैं तो ऊपर गैलरी में जो है वो किसी कॉलेज के कुछ स्टूडेंट आए हुए थे, मैं तो उनको देखकर शर्मिंदा हो रहा था कि वो क्या मनाजिर नीचे देख रहे हैं। जरा मोहम्मद साहब से पूछ लेते, फिर हाफिज अब्दुल्ला साहब से बात करें। तो ये माहौल ठीक नहीं हो सकता, मतलब है पार्लियामान के अंदर, कौमी असम्बली से यही नज़ारे आते रहेंगे, लोग यही देखते रहेंगे कि हमारे नुमाइंदगान जो हैं, जो टीवी प्रोग्राम्स पर आके कम से कम तहजीब से बात कर लेते हैं, असम्बली के अंदर नहीं। दिस विल कंटिन्यू, राइट? यहाँ पर तो हाथ मिला ले, पहले आप मिला लेते तो ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन।
دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. ابھی طارق صاحب ہیں, میں ان کو بہت پرانا جانتا ہوں اور بات چیت بھی ہے. جب میں پولیٹیکل نہیں تھا تب بھی ان کے ساتھ بات چیت تھی. یہ اچھی طریقے سے بیان کریں, میں اچھی طریقے سے بیان کر رہا ہوں, لیکن میں تھوڑا سا میں آ رہا ہوں کیونکہ انہوں نے ایک بات کی ہے کہ ان کو دیکھ کر مجھے شرم آ رہی تھی. ایکچولی شرم آنی چاہیے اس طرح کے بل پاس کرنے میں, اس طریقے کے بل پاس کرنے میں. اس طریقے سے دیکھیں, ابھی آپ نے کہا ہوتا کیا ہے, جب آپ لے کرتے ہیں نا تو دیر آر رولز ہوتے ہیں. ایک دفعہ رے کرتے ہیں, اس کے بعد اسپیکر اسے کہہ دیتا ہے کہ آپ اس کو بتاؤ یس اور نو. اس کے بعد ایک دفعہ ہو جائے پھر اس میں بحث ہی ختم ہو جاتی ہے. پھر اس کے بعد کہتے ہیں اس کے بعد بحث ہی نہیں ہے. ہوتا طریقہ یہ ہے, آپ پہلے بحث کرتے ہو, جب آپ لے کر آتے ہو اس وقت بحث شروع ہوتی ہے. لیکن بس احترام کا تکلامی ہوتی ہے. آپ کی پارٹی کی طرف سے جو رویہ ہے, صرف یہ پوچھ لیں, دیکھیں میں پورا دیکھ رہا تھا ٹی وی پہلے شور مچانا, اس میں شرم نہیں آنی چاہیے. ایک منٹ میں پورا دیکھ رہا تھا, میں اس وقت دیکھ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے. جس طریقے سے ہے میں آپ کو ساری بات بتاتا ہوں, انہوں نے ٹوٹل 15 منٹ میں یہ سارا کام کر دیا, پوری کاروائی 15 منٹ میں کی ہے. اچھا اگر اب میں ایک اور بات بتاتا ہوں. دیکھیں ہوتا ہے یہ, جب یہ نعرے لگتے نا, نعرے تب لگتے جب کوئی چیز غلط ہو رہی ہو. نعرے ویسے نہیں لگتے جب کوئی چیز غلط نہ ہو رہی ہو. اگر نارمل روٹین میں چیز ہو رہی ہوتی ہے, بحث ادھر سے بھی ہوتی ہے, بحث ادھر سے. مفروضے پر میں اپنی سوال کر کے میں حافظ صاحب کے پاس جاتا ہوں. وہ سوال یہ ہے, کوئکلی جو اس کا جواب دیجیے گا پلیز, کہ اگر یہ 15 دن ڈسکس ہوا ہوتا تو آپ کا رویہ آج مختلف ہوتا. دیکھیں آپ نے یہی کرنا تھا نا. دیکھیں دو چیزیں ہوتی ہیں نا. اگر یہ 15 دن ڈسکس ہی ہوتا, پراپر طریقے سے ہوتا, اس طرح کا شور شاید پھر اتنا نہ ہوتا, اس طرح کی لڑائی نہ ہوتی. دیکھیں احتجاج کرنا یا اس کے اوپر احتجاج کرنا, اس میں طریقہ ہوتا ہے, لیکن جس طریقے سے جب آپ ایک غلط طریقے سے اور ایسا بل لے کر آ رہے ہو, اور معذرت کے ساتھ کہ جو کہ ڈیموکریسی کے روح کے خلاف, اس کے اوپر آتے ہیں, اس کی روح کے ساتھ کیا ہوا حافظ صاحب. تو پھر آپ کو پتا تھا کیا آنے والا آپ کی جماعت کو اعتماد میں لیا گیا تھا یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کو جواب دینے کے بجائے اتنا میں کہوں گا کہ سالوں کے فیصلے 20 منٹ میں منظور, مگر نان سٹاپ تیز رفتار جمہوری ٹرین کے ذریعے, نان سٹاپ تیز رفتار جمہوری ٹرین کے ذریعے, وہ بھی جمہوری قوتوں کے ذریعے. لیکن ڈرائیور جو بھی ہے, ڈرائیونگ سیٹ پر جو بھی بیٹھا ہے ٹرین کی, وہ ٹرین کو جہاں بھی گھماتے ہیں, جس طرف بھی گھماتے ہیں, وہ گھما سکتے ہیں. کیوں؟ ٹرین انجن کی طاقت سے چلتی ہے, بوگیوں کی طاقت سے نہیں چلتی ہے. ٹھیک. تو اس لیے آپ خود اندازہ لگائیں پارلیمنٹ کی ٹرین کون چلا رہا ہے؟ ان کی حکومت چلا رہی ہے. ایک بات. دوسری بات یہ جو قانون سازی 20 منٹ میں 15 منٹ میں جو قوانین بن رہے ہیں, آپ بتائیے کسی سے انہوں نے بات کی, کسی پارٹی کو انہوں نے اعتماد میں لیا؟ ججز کی تعداد میں اضافہ ہے, دیکھیں نا, انسدادی دہشت گردی کا بالکل ایکٹ ہے, ججز کی تعداد میں اضافہ ہے, آرمی ایکٹ کی منظوری ہے, اور ججز یہ 4-5 پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے اندر سے انہوں نے تبدیلی کی ہے. اب آپ بتائیے ان کو قومی اسمبلی سے بھی 20 منٹ میں اور 10-15 منٹ میں سینٹ سے ان کو اڑا دیا گیا. یہ کس قسم کی قانون سازی ہے؟ آپ انسدادی دہشت گردی ایکٹ منظور کروا رہے ہیں, اس میں آپ ان کرداروں کو اجازت دے رہے ہیں جو 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے ان کرداروں کا راستہ ہم نے روکا تھا. ٹھیک. آپ نے اس کو اجازت دی. وہ کہہ رہے ہیں کروا رہے ہیں, ہوا نہیں ہے. کروا رہے ہیں, کوشش کی جا رہی ہے, جس کا راستہ ہم نے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے روکا تھا. تو آپ کیوں؟ لیکن پہلے تھا نا یہ شک تو موجود تھی, پھر اس کے بعد لیپس کر گئی. ابھی آ رہا ہوں اسی پر. 97 میں تھی, لیکن اسی دہشت گردی ایکٹ کے نتیجے میں نواز شریف کے ساتھ کیا ہوا؟ ٹھیک ہے نا. اور کس کی حکومت میں یہ ہوا 97 میں؟ پی ایم ایل این کی حکومت میں. 14, 15 اور 16 میں بھی یہی انسدادی دہشت گردی ایکٹ آئی, ادھر بھی نواز شریف کی حکومت, آج بھی پی ایم ایل این کی حکومت ہے. آپ کو اس کے سبسٹنس پر بھی اعتراض ہے, طریقہ کار پر بھی اعتراض ہے, جو کروا رہے ہیں ان پر بھی؟ بالکل, ہمیں طریقہ کار پر بھی اعتراض ہے, اس بل کی خط و خال پر بھی اعتراض ہے. اس کو ہم سول مارشل لا سے تعبیر کرتے ہیں. سول مارشل؟ بالکل. یہ جو قوتیں ووٹ کی عزت کی بات کرتے تھی یا جمہوریت کے چیمپئن بن چکے ہیں, یہ اس جمہوریت پر, اس آئین پر ایک تماچا ہے, ایک تپڑ ہے زوردار. تحریر کر لیں یہ جملے آپ کے بارے میں, ذرا نیر سے پوچھ لیتا ہوں. جو رپورٹرز بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے اینٹیسپیٹ کیا تھا
کہ نمبر ایک سبسٹنس کیا ہوگا. ہم نے 24 کی سن رہے تھے کہ 24 کی تعداد ہوگی, بڑھے گی, لیکن 34 ہم نے نہیں سنا تھا. ٹینیور کی ایکسٹینشن کی بات ہو رہی تھی, 5 سال کا ہم نے نہیں سنا تھا. اور بھی دوسرے معاملات ہیں. جسٹس منیب کے بارے میں ہم سن رہے تھے کہ وہ حصہ ہوں گے, اب وہ اس کا حصہ نہیں ہے. آپ توقع کر رہی تھی کہ یہ ہوگا؟ طلعت صاحب پہلے تو ہم ایسی کوئی توقع اس لیے نہیں کر رہے تھے کہ کچھ اور چیزیں تھیں جو کہ کابینہ کے اجلاس میں والے سے کہا جا رہا تھا کہ وہ موجود ہوں گی, لیکن وہ چیزیں جو ہیں وہ کابینہ کے اجلاس میں اس طرح سے انڈر ڈسکشن نہیں ہوئی. وہ ایک بار پھر جو ہے جیسے حج پالیسی کی بات کی جا رئی تھی, کچھ اور چیزیں تھیں, تو وہ ایک سائڈ پہ ہو گئیں. اور یہ جب کابینہ کا اجلاس ختم ہوا تو یہ فلوٹ کیا انہوں نے آپ کو دکھائی سجی اور ادھر سے پارلیمنٹ میں آئی کھبی. وہ تو ہمیشہ سے ہوتا ہے, ایسے ہی ہوتا ہے. ہمارے ساتھ ہمیشہ سے ایسے ہوتا ہے, لیکن ہمیں بھی چیز کر رہی تھی, اسٹوری کچھ اور تھی. لیکن ہمیں بھی پتہ تھا کہ سٹوری جو دکھا رہے ہیں وہ نہیں ہے, اور کیونکہ آج پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو ہے اس کے حوالے سے بات ہونی تھی, اور یہ ہمارے علم میں تھا کہ اچانک سے جو ہے وہ کابینہ میں لائی جائیں گی چیزیں اور وہ فلوٹ کی جائیں گی وہاں پر. اسپیسیفکلی رپورٹرز کے پاس یہ تفصیلات نہیں تھی. لیکن جب کابینہ کا اجلاس ختم ہو گیا اس کے بعد جب ہم نے اس کو ڈگ آؤٹ کیا کہ کابینہ کے اجلاس میں کیا ہوا, تو پھر آپ کو مل گئی سٹوریز, ہمیں پتہ چلا. اور یہ بھی لیکن 34 والی بات نہیں تھی کہ 34 ہو جائے گی, کیونکہ میں طارق صاحب سے واپس آؤں گا نا پوچھنے کے لیے کہ طارق صاحب یہ کہا جی کہ سب کو پتا تھا, میڈیا پہ ڈسکشن ہو رہی تھی, بٹ یو آر سیئنگ نہیں 34 والی بات آج سے پہلے کبھی نہیں ہے, رپورٹرز بیٹھے ہوئے ہیں. ایک بات میں عرض کروں, ایک بات میں عرض کروں, ان کو بھی نہیں پتا تھا. ایک بات میں عرض کر لوں, ایک بات میں اضافہ کرتا ہوں, اس سے مذاق مظاہرہ کر رہے ہیں. ایک بات میں اضافہ کرتا ہوں. یہ جب کمیٹی کا اجلاس ہوا تو پی ٹی آئی نے اور جمعیت علماء اسلام نے ججز کی تعداد میں اضافے کی مخالفت کی. وہاں 25 کی بات ہو رہی تھی, لیکن ابھی 34 بیچ میں سے نکل گئی. طارق صاحب یہ ویسے آپ کا طریقہ واردات آپ کا اچھا ہے, اور کمیونیکیشن میں ہمیں اس کے اوپر ایک نیا چیپٹر لکھنا چاہیے کہ آپ ہمیشہ وہ سٹوری فلوٹ کرتے ہیں جو آپ نے کرنی نہیں ہوتی, اور جو آپ نے کرنی ہوتی ہے اس کے بارے میں بتاتے نہیں ہیں. جس طریقے سے کرنی ہوتی ہے اس کا کسی کو پتہ نہیں ہوتا, لیکن آپ کو پتا تھا. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو بھی نہیں پتا تھا 34. دیکھیں طلعت صاحب, اس کا بڑا سیدھا اور سادہ جواب یہ ہے, اور حقیقت میں مبنی جواب یہ ہے کہ گورنمنٹ ہوتی ہے, معاملات چلانے ہوتے ہیں. یہ قانون سازی ہے, بات تو سن لینا, انتظامی امور نہیں ہے. سر سوال آپ نے کر لیا ہے, تھوڑا ٹائم تو دو. پورا ٹائم آپ کا ہی ہے سر, 5 سال. میں نے یہ بات اس لیے کہا کہ گورنمنٹ ہوتی ہے, معاملات چلانے ہوتے ہیں, اسٹیٹ کے معاملات ہوتے ہیں. میں آپ کو ایسی مثالیں دے سکتا ہوں جب ایک دن میں 72 بل جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف پاس کرتی ہے. وہ بھی تابناک آج منہ دھو کے سارے آگے ہیں. دوسری بات سنیں میری, یہ مولانا صاحب نے جو بات کی, طاہر صاحب نے, جمہوریت, تماچا, تھپڑ, اکیڈمک ڈسکشن ہے نا. میں نام لے کے کہہ رہا ہوں, 4 نام, عمر ایوب, عامر ڈوگر صاحب, اسد قیصر صاحب, بیرسٹر گور. بلائیں کسی کو میرے سامنے پروگرام میں بٹھائیں. میں چل کے ان کے پاس نہیں گیا 2 دفعہ. عامر ڈوگر صاحب کو لے کے میں اسپیکر صاحب کے پاس گیا, ان کی ڈائس پہ. آپ دیکھ رہی تھی, پوچھیں. میں نے کمٹمنٹ کی, سنیں میری بات, کہ یو ول ہیو پراپر ٹائم, آپ کو پراپر ٹائم دیا جائے گا. لا منسٹر کو صرف بل لے کرنے دیں, ٹیبل پہ رکھنے دیں. ٹھیک ہے, انہوں نے نہیں میری بات سنی. پہلے کہتے ہیں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ وہ تو انہوں نے کرنا. ہمارا پلان یہ تھا, اور میں بالکل آپ کو یہ پوری ایمانداری سے بتا رہا ہوں کہ اجلاس شروع ہونے سے پہلے اسپیکر چیمبر میں بھی جو میٹنگ ہوئی اس میں پی ٹی آئی کو کوئی بندہ نہیں تھا. اس میں بھی اسپیکر صاحب انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ اگر ہمیں یہ بات کرنے دیں گے, لا منسٹر کو بل لے کرنے دیں گے, ہم انہیں بات کرنے دیں گے. اور اس کے بعد میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا اسپیکر صاحب ذرا ایز چیف پہ میری اجلاس سارے کو مانیٹر کرنا یا اس کو چلوانا ذمہ داری ہوتی ہے. میں نے کہا کتنی دیر اجلاس چلے گا؟ انہوں نے کہا میں آپ کو کوئی پتہ ڈاکٹر صاحب, اس لیے کہ تقاریر ہوں گی. اب جب ہم اس نیت سے آئے ہیں, آپ نے جناب وہاں پہ اس کو جناب وہ بنا لیا ہے, جناب وہ خالہ جی کا گھر, اور پرچیاں اڑانی شروع کر دی ہیں اور کاغذ اٹھا کے پھینکنے شروع کر دیے ہیں. تو اس رویے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم کیا کریں گے پھر؟ پاس نہیں کرنا. اگر وہی مفروضے پر اپنی سوال آپ سے, اگر یہ آپ تقریر کرنے دیتے, یہ بھی تقریریں کرتے, آپ نے کوئی ایک کاما بھی چینج کرنا تھا اس میں؟ دیکھیں کرنا تھا یا نہیں کرنا تھا یہ سیکنڈ کوشچن ہے نا. یہ اپنی امینڈمنٹ دیتے تو وہ یہ کہہ رہے ہیں مولانا صاحب نے ایک بات کی ہے, طے شدہ ایجنڈے پہ آتے ہیں, ساری چیز ریکارڈ پہ تو آتی ہے نا. مولانا صاحب نے ایک بات کی ہے کہ جی میں نے 25 سنا تھا. یہ تو کہتے ہیں یار کہ آپ نے کابینہ میں 25 پاس کیا تھا, یہاں 33 کیسے آئے؟ ایک سوال تھا نا, اس کو ہم جواب دیتے ہیں نا. یہ تو مفروضے کی بنیاد پہ بات ہو رہی ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ہمیں یہ کہہ رہے ہیں جناب کہ آپ نے جلدی کی اور بلڈوزنگ کی. اپنا رویہ بھی تو دیکھیں نا, اپنے گریبان میں بھی تو محمد صاحب آپ کا کیا رویہ ہے؟ بات سنی ہی نہیں آپ کی جماعت 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر JUI نے اس پوائنٹ کو ریز کیا تھا کہ آپ کے پاس جو مواقع ہیں
स्पेस लेने के, जो श्रिंक आपको होती हुई नजर आ रही है, आप वो खो देते हैं। डिबेट की आप मौका खो देते हैं, अपनी बात को बजरिया बराह रास्त या बजरिया किसी और के आइन के अंदर तरमीम का हिस्सा बनवाने से आप वो मौका खो देते हैं। सो ये जस्ट लूज अपॉर्चुनिटीज। आज अपॉर्चुनिटी थी आपके पास? देखिए, मुझे नहीं पता कि व्हाट डू यू मीन बाय अपॉर्चुनिटी, ठीक है? अच्छा, मैं आपको पॉइंट नहीं, ठीक है, एक मिनट है ना, पॉइंट ऑफ व्यू देने के लिए मैं तारिक साहब की बात को थोड़ा सा आगे लेकर जाता हूं। इन्होंने कहा कि हमारा पूरा वो था, मैं दोबारा वो इनकी सादगी है कि उन्होंने इनको भी नहीं बताया कि क्या है, उन्होंने इनको नहीं बताया। मैं आपको बताऊं कि हमारा प्लान क्या है, इनको नहीं पता था। उनको पता है कि ये सादा आदमी है, ये बात इधर करेंगे, दे डिड नॉट टेल हिम। मैं सादा आदमी नहीं हूं डॉक्टर साहब, मैं सादा, आप ठीक है, मुझे बोल लेने देना सर, मुझे बोल लेने सादा, मैं नहीं सादा आदमी, बोल लेने देना, मैं हैंडल करता रहा हूं। आप ठीक है, चले वो सादे हैं जिनके पास में चल के गया। बोल लेने देना, मुझे बोल लेने बंदे को कोई तारिक साहब मुझे बोल लेने दे, उसके बाद करें, उसके मैं अपनी बात कर रहा हूं, आप मेरे बारे में ना करें। नहीं, मैं पर्सनल कमेंट, आई हैव टू रिस्पोंड। ठीक है, तो फिर मेरे बाद रिस्पोंड करें, मैं दरमियान में ना रिस्पोंड करें। यू हैव गॉट द राइट टू रिस्पोंड आफ्टर आई फिनिश, नॉट ड्यूरिंग व्हेन आई से। आप मुझे बताएंगे मैंने कहा ड्यूरिंग आई से, मैं आपको बता दूं ना, मैं बताऊंगा जब मैं बात कर रहा हूं, जब मैं बात कर रहा हूं, जब मैं आपकी मर्जी से है उस प्रोग्राम में। देखिए, अगर कोरम ये है कि ये दरमियान में बात करेंगे तो फिर प्रोग्राम के डायनामिक्स पे ना आप ये मैं बताता हूं। देखिए, मैं बताता हूं होता क्या है कि अगर ये जैसे कह रहे थे कि हमने कहा था कि इनको चांस देंगे, आप लेकर के चांस दे देते, आप लेकर के चांस दे देते। तो यही तो कह रहे थे ना। नहीं, एक मिनट, ताला साहब, जब नीयत में फतूर हो तो फिर आप इफ्स एंड बट्स आ जाती हैं। जब नीयत साफ होता है ना, वो कहते हैं ये मैंने रखा है, आओ बात करो। तो यही कह रहे थे आपको? नहीं किया इन्होंने, नहीं किया। हम उड़ाए ना जहाज, आप हमें गलत प्रूफ कर देना। आपने गलत प्रूफ कर दिया कि आप हमारी ले करते हुए जहाज उड़ाए, नारे मारे, देखे ना, और हम जहाज मेहनत करें। दूसरी बात, मैं हमेशा से आई डोंट नॉट नो कि मुझे क्या समझ नहीं आती कि लोग क्या है, हमेशा से ये होता है कि जी आपने कत्ल किया था ना, इसलिए मैं भी कत्ल कर रहा हूं। ठीक, आपने उधर से बिल्डिंग के ऊपर से छलांग मारी थी ना, मैं भी छलांग मार रहा हूं। बजाय हम लोग अगले की गलती को सोच के उससे सीखें, हम वही गलती रिपीट करें। एंड दैट इज व्हाई वी आर नॉट मूविंग फॉरवर्ड फ्रॉम 1960s के टाइम से, जब से मार्शल लॉ लगा था, उसके बाद से आज तक नहीं हम आगे जा रहे हैं। दौरान जिस तरह कानून बनते थे या ऑर्डिनेंसेस, गलत उस वक्त भी था, गलत आज भी है। आज ज्यादा गलत इसलिए कि अगर मैंने एक काम गलत किया, आप उससे ज्यादा बड़े गलत काम कर रहे हो। देखिए, आप उससे ज्यादा बड़े गलत काम कर रहे हो। लेकिन हंगामे में मेरी गुजारिश, आप यही बात जो टीवी प्रोग्राम्स में आके कहते हैं और उसके बाद पार्लियामान के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते हैं, हमारा मानना ये कि ये पार्लियामान के फ्लोर से अगर आए ज्यादा बेहतर है। दो चीजें, एक चीज देखिए, इस पूरे बिल के अंदर दो चीजें गलत थी। एक, उसका कंटेंट गलत था, दूसरा उसका इंटेंट गलत था। लेकिन वो तो फिर डिबेट ही नहीं हुआ ना जी, ना कंटेंट डिबेट हुआ, ना इसी वजह से ना जब आप चोरी कर रहे होते हैं, आप चोरी के माल को उस वक्त जाके ये कहते हैं कि ये इतना इतना है, आप उठा के ले जाते हो। आप साहब, इफ यू अलाउ, you can respond. मैं जस्ट एक इसमें ऐड ये करना चाहूँगी, क्योंकि सारी सिचुएशन जो है एक बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन जो कि हम पार्लियामान में आए रोज़ देखते हैं, एक हंगामा बर्पा होता है, जो लेजिस्लेशन है उसके दौरान भी और वैसे भी जो रूल्स ऑफ बिजनेस रूटीन के चल रहे होते हैं उनके दौरान भी, कि जो कवानीन है उनके ऊपर बात नहीं होती। उसकी वजह ये होती है कि कोई भी कानून वहाँ पे पढ़ते ही नहीं है माजरत के साथ। कई हम जो हैं वहाँ पर पार्लियामेंटेरियन से हम पूछते हैं कि जो बिल हो रहा है या हुआ है इसके अंदर क्या है, तो उनको खुद भी पता नहीं होता। दूसरी एक बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन ये है कि वहाँ पर एक हंगामा बर्पा है, और वो हंगामा बर्पा करने वाले बाहर से हम लोग तो नहीं जाते, हम तो वहाँ खामोश होके चुप साध के ऊपर होके खामोश तमाशाई की तरह से देखते हैं कि कौन क्या कर। आज भी यही हुआ था। आज भी जो ही ये जो ले करने की बात हो रही है, तो माजरत के साथ ये ले हुआ था, और ले होने के बाद जो हमने देखा वो ये था कि फौरन से वो उनके हाथ में कोई कॉपियां थी, वो उस वक्त एजेंडे का हिस्सा नहीं थी, एजेंडे तो पेपर्स पर थे, और बाकायदा वो कॉपियों के साथ डेस्क बजा रहे थे और शोर शराबा हो रहा था जो अपोजिशन बेंचेस पर हमारे साथी थे। और उन्होंने जब वो कॉपियों से डेस्क बजाने शुरू किए, फिर उसके बाद कॉपियां फाड़नी शुरू की, फिर उसके बाद उसी दौरान आजम नजीर तारड़ साहब जो कि वजीर कानून है, उन्होंने वो बिल ले कर दिया।
اب وہ لے ہوا تو اس کے بعد اسپیکر صاحب کی طرف سے ہم نے یہ سنا کہ وہ بیرسٹر گوہر کو جو ہے وہ فلور دینا چاہ رہے تھے. انہوں نے ایک بار کہا تو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا کہ جب یہ ہمیں نہیں سن رہے تو ہم ان کو کیوں سنیں گے. پھر تو ٹٹ فار ٹیٹ کا ایک انوائرمنٹ بن جاتا ہے اور پھر کاپیاں پھٹنا شروع ہوئی اور وہ پھر ٹٹ فار ٹیٹ. لیکن ہمیں اس کو ایڈریس کرنا ہے. حافظ صاحب یور ٹیک آن دس. یہ تو نہیں ٹھیک ہونے کا جی, پھر ایسے ہی چلے گا. ویسے صرف میں ایک لائن کہنا چاہتا ہوں آپ کی اجازت سے. آپ یہ نہیں پوچھیں گے کہ کیوں. ایک لائن میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ ممبران قطعی طور پہ نہیں چاہتے تھے کہ اس بل کے اوپر کوئی بحث ہو اور دونوں طرف سے کوئی تقاریر ہو. اب یہ بات شاہد خٹک صاحب کو آپ نے نہیں بتائی تھی, انہوں نے نہیں بتائی تھی, حنیف عباسی صاحب اور عطا تارڑ صاحب کو نہیں بتائی تھی, جو نہ صرف یہ کہ ایک دوسرے کو ہاتھا پائی ہو رہی تھی بلکہ مارکوٹائی والے مناظر ہم نے دیکھے ہیں کہ وہ سارجنٹ ایٹ آرمز جو فرحت عباس صاحب تھے ان کو بھی مار پڑی. حافظ صاحب کے لیے پھر وقت محدود ہو جائے گا, مجھے بریک لینے دیں, بریک کے بعد پھر حافظ صاحب سے شروع کرتے ہیں.